کیا آپ کو مسلسل کھانسی ہو رہی ہے؟ گلے میں خراش یا سینے میں بلغم جمع ہوا ہے جو نکل نہیں رہا؟ اگر ہاں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ آج ہم بات کریں گے کھانسی اور بلغم کی وجوہات، ان سے نجات پانے کے گھریلو علاج اور وہ چیزیں جو آپ کو ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔ اور ہاں، آخر میں ہم آپ کو ایک ایسا خاص ٹوٹکا بھی بتائیں گے جو راتوں رات کھانسی کو ختم کر سکتا ہے۔ کھانسی دراصل ہمارے جسم کا ایک حفاظتی نظام ہے جو گلے یا پھیپھڑوں میں کسی بھی رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے کام کرتا ہے۔ جب گلے میں جلن یا سینے میں بلغم جمع ہوتا ہے تو جسم خود بخود کھانسی کے ذریعے اسے نکالنے کی کوشش کرتا ہے۔ بلغم ایک گاڑھا لیس دار مادہ ہوتا ہے جو سانس کی نالی کو نمی فراہم کرتا ہے، لیکن جب یہ زیادہ مقدار میں بننے لگے اور باہر نہ نکلے تو یہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کھانسی اور بلغم بنتا کیوں ہے؟ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، جیسا کہ وائرل انفیکشن، نزلہ زکام اور فلو، موسمی الرجی، دھول، دھواں یا پولن سے بعض لوگوں کو الرجی ہوتی ہے جس وجہ سے انہیں بار بار کھانسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گلے میں خشکی، زیادہ ٹھنڈی یا خشک ہوا کے سبب بھی کھانسی ہوتی ہے۔ سگریٹ نوشی، تمباکو کا دھواں گلے اور پھیپھڑوں میں جلن پیدا کرتا ہے۔ کچھ لوگوں کو دمہ یا برونکائٹس ہوتا ہے۔ پھیپھڑوں کی سوزش کی بیماری جسے برونکائٹس کہا جاتا ہے، بعض اوقات تیز مسالے دار یا ٹھنڈی چیزوں سے بھی بلغم اور کھانسی بنتی ہے، جیسے کولڈ ڈرنکس اور آئس کریم۔ بدہضمی اور ایسیڈیٹی، سٹمک کی تیزابیت بھی کھانسی کا باعث بن سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں گھریلو علاج کی طرف، جن کے ذریعے آپ کھانسی اور بلغم کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ شہد اور ادرک کا قہوہ۔ شہد اور ادرک قدرتی طور پر اینٹی بیکٹیریل ہیں اور کھانسی کو فوری آرام دیتے ہیں۔ ترکیب دیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ نے شہد اور ادرک کو استعمال کرنا ہے۔ 1 کپ پانی میں 1 انچ ادرک ڈال کر 5 منٹ تک ابالیں۔ اس میں 1 چمچ شہد اور چند قطرے لیموں کے شامل کریں اور دن میں 2 سے 3 بار پئیں۔ نمبر 2، ہلدی دودھ۔ ہلدی میں موجود انفیکشن سے لڑنے میں ایسے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو انفیکشن ختم کرتے ہیں اور بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالتے ہیں۔ اس کی ترکیب دیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ 1 گلاس گرم دودھ میں آدھا چمچ ہلدی ڈالیں، رات کو سونے سے پہلے پی لیں۔ نمبر 3، تلسی اور لونگ کی چائے۔ تلسی اور لونگ کھانسی اور بلغم کے خلاف بہت مؤثر ہیں۔ 5 تلسی کے پتے اور 3 لونگ کو پانی میں ابالیں، تھوڑا سا شہد شامل کریں اور گرم گرم پی لیں۔ سٹیم انہیلیشن یعنی بھاپ لینا۔ بھاپ لینے سے بلغم نرم ہو کر آسانی سے نکل آتا ہے، خاص طور پر ناک بند ہونے کی صورت میں۔ 1 برتن میں گرم پانی لیں اور اس میں چند قطرے پودینے کا تیل ڈال دیں۔ سر پر تولیہ رکھ کر بھاپ لیں، اس سے آپ کو فوری سکون ملے گا۔ نمک والے پانی کے غرارے، یہ سب سے پرانا مگر سب سے مؤثر گھریلو علاج ہے جو کھانسی اور گلے کی خراش میں فوراً آرام دیتا ہے۔ کس طرح سے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے؟ 1 گلاس گرم پانی میں آدھا چمچ نمک ڈالیں، دن میں 2 بار غرارے کریں۔ کھانسی میں کیا نہ کریں؟ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی کون سی غلطیاں جو آپ کو کھانسی کے دوران نہیں کرنی چاہیے جو مزید حالت خراب کر دیتی ہیں۔ ٹھنڈی اور چکنی چیزوں سے پرہیز کریں، جیسے آئس کریم، کولڈ ڈرنکس اور زیادہ تلی ہوئی چیزیں۔ خوشبو اور دھوئیں سے بچیں، پرفیوم، ایئر فریشنر اور سگریٹ کے دھوئیں سے دور رہیں۔ زیادہ بات کرنے سے پرہیز کریں، گلے کو آرام دیں تاکہ سوزش نہ بڑھے، سویلنگ کم ہو جائے۔ کیفین اور کولا مشروبات سے گریز کریں، یہ گلے کو مزید خشک کر سکتے ہیں۔ چلیے اب اینڈ پہ بات کرتے ہیں راتوں رات کھانسی ختم کرنے کا آسان طریقہ۔ اگر آپ کو کھانسی رات کو زیادہ ہوتی ہے تو آپ یہ ٹوٹکا آزمائیں۔ رات کو سوتے وقت پیروں کے تلووں پر وکس یا سرسوں کے تیل لگائیں اور موزے پہن لیں۔ ساتھ میں 1 چمچ شہد کھائیں۔
گلا خشک ہونے سے بچائیں اور سر کو تھوڑا اونچا رکھ کر سوئیں۔ یہ آزمودہ ٹوٹکا کھانسی کو فوری آرام دیتا ہے اور نزلہ زکام میں بھی مفید ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگیں تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کون سا گھریلو علاج سب سے زیادہ پسند آیا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ آپ کو صحت سے متعلق مزید مفید معلومات ملتی رہیں۔ آپ کی صحت ہماری ترجیح ہے۔